खान साहब जीत गए, फौज मान गई। शाम 5 बजे से 10:30 बजे तक खौफनाक हकायक और अहम इंकशाफात आपके सामने मैं रखूंगा आज की इस नशिस्त के अंदर। खान साहब को यरगमाल बनाया गया, मनवाने की कोशिश की गई, खान साहब को तनहा किया गया, फायरिंग कराई गई, धमकी दी गई। आईजी ने इमरान खान को आखिरी पैगाम किसका लाकर दिया और फिर कमरे को क्यों खाली करवाया गया और खान साहब की कौन सी धमकी थी जिसके बाद सब डर गए और अदलिया ने खान साहब को कत्ल होने से कैसे बचाया। इमरजेंसी के नाम पर सिविल मार्शल की कोशिश की गई। फौज के तर्जुमान को आखिरकार वो कौन से ऐसे हालात थे और कौन सी खबरें सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही थी कि बयान जारी करना पड़ा और खान साहब ने तमाम शराइत मनवाई, इस्टेब्लिशमेंट मान गई और फिर बिलाखिर खान साहब लाहौर पहुंच गए, जहां पर रात की तारीकी में पूरा लाहौर जाग रहा था और उनका जो इस्तकबाल किया गया उसकी मुकम्मल कहानी भी मैं आपके सामने रखूंगा। लेकिन व्यूअर्स, सबसे पहले आपको बताएं कि इमरान खान की हैरानकुन जुर्रत है। कप्तान के पास चंद घंटे थे, याद रखिएगा। या आप मान जाएं या सियासत आपको छोड़ना पड़ेगी, या मौत या जेल कबूल कर लें और अपने मौकिफ पर डटे रहें। ये तमाम ऑप्शंस हैं खान साहब के सामने, जो कुछ शख्सियात की तरफ से और जो हालात पैदा किए गए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उनके सामने ये रखे गए। खान साहब ने मौत का खतरा और जेल का खतरा कबूल किया, डील करने से इनकार किया, धमकी लगाई और जीत गए। ये कहानी बहुत ही गैर मामूली है और बहुत ही हसास है, जिसका ताल्लुक दिन भर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हाथे में जो कुछ हुआ उसके साथ है। जो वाकयात है, इसकी एक टाइमलाइन है। लेकिन व्यूअर्स, इस कहानी का क्लाइमेक्स शाम 5 से रात 10:30 बजे तक होता है। खान साहब ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंचते ही अपने वकला के जरिए जजिस को बता दिया था कि आज मुल्क की बका का इन्हिसार आप पर है। अगर जमानतें ना दी गई और मैं गिरफ्तार हुआ तो मुल्क के हालात आउट ऑफ कंट्रोल हो जाएंगे। एक पैगाम खान साहब की तरफ से जारी भी किया गया कि अगर मुझे दोबारा गिरफ्तार किया गया तो हालात किस तरफ जाएंगे मुझे मालूम नहीं है। मार्शल लग जाएगा और अदालतें अपनी हैसियत खो बैठेंगी। इसी दौरान जजिस को अफसरान के फोन आना शुरू हो गए। इंतहाई अहम फोन थे जो जजिस को आए। कुछ का कहना था कि इमरान को जमानत नहीं मिलनी चाहिए, कुछ का कहना था कि इमरान को जमानत ना दी तो मुल्क में इमरजेंसी नाफिज हो जाएगी और खाना जंगी शुरू हो जाएगी। जजिस से कहा गया कि अगर आप चाहते हैं कि लोग सड़कों से वापस अपने घरों को चले जाएं तो इमरान खान की तमाम जमानतें आपको मंजूर करनी पड़ेंगी। इस कश्मकश में वक्त गुजरता गया। अलकादी ट्रस्ट केस में कप्तान की जमानत हो गई। इमरान खान को अदालत में अफसरान मिलते रहे। उन्हें कहा गया कि आप खुलकर 9 मई के वाकया से लाताल्लुकी का इजहार करें और फौज पर इत्मीनान का इजहार करें। लेकिन इमरान खान इस हवाले से मोहतात बयान देते रहे। एहसाब को काबू में रखा और आखिरी कार्ड अपने हाथ में रखा। जरा के मुताबिक हुकूमत ने इत्तेहादियों से मशवरे के बाद इमरजेंसी के नाम पर जजिस के खिलाफ कार्रवाई का फैसला किया है। इस हवाले से ताकतवर हलकों को एतमाद में लेने की कोशिश की गई, मगर उन्हें इस फैसले से रोक दिया गया। एक शख्सियत के नुमाइंदे ने जजिस पर दबाव बढ़ाना शुरू किया तो उन्हें रद्द-ए-अमल का सामना करना पड़ा। अहम तरीन जराए के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ क्रैकडाउन की मुखालफत की गई और मामलात को कूल डाउन करने का मशवरा भी दिया गया। और ये इंतहाई अहम शख्सियात हैं जिनकी तरफ से ये प्रपोजल दिया गया कि हालात आउट ऑफ कंट्रोल हो जाएंगे, लिहाजा सबको तहम्मुल से काम लेना चाहिए और सूरत हाल की संगीनी को समझा जाए। ज़राए व्यूअर्स बताते हैं कि जब हुकूमत को मालूम हो गया कि अदलिया ने इमरान खान को किसी भी केस में गिरफ्तार करने से रोक दिया तो हुकूमत अहम तरीन शख्सियत से नुमाइंदों के जरिए राब्ता किया और इजाजत तलब की कि अगर आप जिम्मेदारी शेयर करें तो हम अदालती अहकामात को नजरअंदाज करके इमरान खान को गिरफ्तार कर लेते हैं और मुल्क में इमरजेंसी नाफिज कर देते हैं। जरा व्यूअर्स बताते हैं कि ताकतवर हलकों ने आपस में मुशावरत की और अक्सरियत ने इस इंतहाई कदम की मुखालफत की है। इसी दौरान हुकूमत ने फजलुर रहमान को हदायत की कि वह सुप्रीम कोर्ट और अदालत आलिया के खिलाफ तहरीक का ऐलान करें ताकि चीफ जस्टिस, वज़ीर आज़म या काबीना के खिलाफ किसी भी फैसले से बाज जो है वो रखा जा सके पाकिस्तान की अदलिया को और चीफ जस्टिस साहब को। और फिर फजलुर रहमान ने ऐसा ही किया। फिर साहब को बताएं कि अहम तरीन जराए के मुताबिक हुकूमत की हमायत करने वाले हलकों ने शाम 5 बजे के बाद इस्लामाबाद पुलिस के आला अफसरान के जरिए इमरान खान को वार्निंग देना शुरू की कि अगर वो फौज के बारे में अपना मौकिफ तब्दील नहीं करेंगे और वो वीडियो बयान के जरिए 9 मई के वाकयात पर माफी नहीं मांगेंगे और लाताल्लुकी का इजहार नहीं करेंगे तो आपका यहां से किसी गुमनाम जगह मुंतकिल आपको कर दिया जाएगा और इसका बंदोबस्त कर लिया गया है। व्यूअर्स, आपको बताएं कि ये वो वक्त था जब राना सनाउल्लाह ने टेलीविजन स्क्रीन पर बैठकर ये पैगाम दिया। इमरान खान के नाम ये पैगाम था कि इमरान खान की जिंदगी की हिफाजत की जिम्मेदारी हमारी है और हालात जब तक क्लियर नहीं होते हम उन्हें इस्लामाबाद से जाने नहीं देंगे। सिक्योरिटी क्लियरेंस होना बहुत ही जरूरी है और उन्हें बाहिफाजत लाहौर पहुंचाना ये हमारी जिम्मेदारी है। लेकिन असल में जो पसे पर्दा कहानी चल रही थी वो मैंने तफसील के साथ आपके सामने रख दी। व्यूअर्स, आपको बताते चलें कि कंफर्म जराए के मुताबिक चेयरमैन इमरान खान ने वाजे कर दिया कि वो ब्लैकमेल नहीं होंगे लेकिन अपने बयान में फौज की गलतफहमी दूर करेंगे।
इसी दौरान इमरान खान ने गैर मुल्की मीडिया से गुफ्तगू में पहले तो डरने की बजाय धमकी लगाई कि फौज बतौर इदारा न्यूट्रल है, हालात की जिम्मेदारी आर्मी चीफ पर आती है। फिर एक और सहाफी के सवाल का जवाब देकर फौज को पैगाम दिया कि आर्मी चीफ तक मेरे बारे में गलत खबरें पहुंचाई जाती हैं। अगर मुझे दोबारा इख्तियार मिला तो मैं जनरल आसिम मुनीर के साथ बेहतरीन ताल्लुकात जो हैं वो कायम करूंगा। इमरान खान के इस पैगाम से ताकतवर शख्सियत मुतमिन नहीं हुई। रात का अंधेरा बढ़ता जा रहा था। अचानक इस्लामाबाद हाईकोर्ट में पुरअसरार सरगर्मियां शुरू हो गई। एक वक्त ऐसा आया जब इमरान खान के पास सिर्फ वकील आ जा रहे थे, लेकिन सिक्योरिटी इस्लामाबाद हाई कोर्ट से आहिस्ता आहिस्ता गायब होगी ताकि इमरान खान को खौफजदा करके झुकाया जा सके। फिर अचानक अदालत के करीब से फायरिंग की खौफनाक आवाजें आना शुरू हो गई। इमरान खान को एक बार तो महसूस हुआ जैसे उन्हें नामालूम अफराद की तरफ से दहशतगर्दी के नाम पर कत्ल करने का वक्त आ गया है। इमरान खान को आखिर बताया गया कि बाहर नामालूम अफराद फायरिंग कर रहे हैं, उनकी तलाश जारी है, अब सिक्योरिटी क्लियरेंस में वक्त लगेगा, आपकी जान को खतरा है। मगर इमरान खान ने हौसला रखा। इमरान खान को खौफजदा करने के लिए संगीन तरीन हरबे इस्तेमाल किए गए। इमरान खान, ये भी बहुत अहम नुकता है व्यूअर्स, के वॉशरूम जाने की जब बात करते थे तो कहा जाता कि जनाब सिक्योरिटी क्लियर नहीं है, यानी उन्हें वॉशरूम जाने की भी इजाजत नहीं दी गई। इमरान खान ने अपनी गाड़ी और अपनी सिक्योरिटी मंगवाई थी, लेकिन उसे भी इस्लामाबाद में कहीं रोक दिया गया और ताखीर कराई जा रही थी। जरा व्यूअर्स ये बताते हैं कि इमरान खान ने पहले आईजी से कहा कि मैं कारकुनों को हाई कोर्ट पहुंचने की कॉल देने लगा हूं, फिर हालात खुद संभाल लेना, और फिर आपने वीडियो पैगाम जो इमरान खान साहब की तरफ से जारी किया गया उसमें इस खबर की तस्दीक भी देख ली कि ये बात उन्होंने उस कमरे में आईजी को कही थी। जरा व्यूअर्स बताते हैं कि आईजी कमरे से निकलकर अहम शख्सियात को फोन मिलाने लगे और इमरान खान के अज़ाइम से आगाह किया। तकरीबन 10 बजे के लगभग पुलिस के एक आला अफसर ने इमरान खान से कहा कि अपने कमरे से बाकी लोगों को निकाल दें, आपको एक इंतहाई अहम पैगाम देना है। मैं इंतहाई जिम्मेदारी के साथ ये खबर आपके साथ शेयर कर रहा हूं कि कमरे को खाली किया गया और इमरान खान को यह पैगाम जो है वो दिया गया। और खान साहब ने यह कहा कि मेरा एक वकील कमरे में रहेगा, क्योंकि जो पैगाम है ऑब्वियसली जिस शख्सियत की तरफ से आना था, ये जरूरी था कि किसी की मौजूदगी में खान साहब ये पैगाम वसूल करते हैं। जरा के मुताबिक आईजी के हमरा एक खुफिया अफसर भी मौजूद था और इमरान खान को अहम शख्सियत का धमकी अमेज पैगाम जो है वो दिया गया और कहा गया कि अगर वापस जाकर कारकुनों को फौज के खिलाफ उकसाया तो फिर दूसरी बार रेड लाइन क्रॉस करने का नतीजा संगीन होगा। अब हम आपकी वापसी का इंतजाम कर रहे हैं। जैसे आईजी इस्लामाबाद कहेंगे उसके मुताबिक काफिले में शामिल हो जाना है। ये पैगाम इमरान खान को दे दिया गया, वरना वापस जाने का अपना प्रोग्राम बनाया तो हम सिक्योरिटी के जिम्मेदार नहीं होंगे। जरा व्यूअर्स ये बताते हैं कि आईजी ये पैगाम देकर कमरे से निकल गए। इमरान खान को तशवीश होने लगी कि यह भी कोई हरबा हो सकता है, इसलिए इमरान खान ने फौरी तौर पर एक वीडियो पैगाम रिकॉर्ड करके ऑन एयर करा दिया। जिस पैगाम के नशर होने के बाद इस्लामाबाद हाईकोर्ट के बाहर मौजूद गाड़ियां पीछे गेट से दाखिल हुई और इमरान खान को लेकर रवाना हो गई। इसमें इमरान खान ने अपने एक जाती जानने वाले की गाड़ी शामिल कराई। इमरान खान ने गाड़ी में बैठकर पैगाम दिया कि हम रवाना हो चुके हैं, हम निकल चुके हैं इस्लामाबाद से। आईजी ने हमें रोकने की बड़ी कोशिश की, आईजी पर मैंने प्रेशर डाला तो वो छोड़ने पर मुझे मजबूर हो गया। व्यूअर्स आपको बताएं कि जरा के मुताबिक ताकतवर हलकों ने हुकूमत को इमरान खान के खिलाफ किसी भी इंतहाई कदम से रोक दिया है। तो हम इस हवाले से पीडीएम अब शदीद इख्तलाफात का शिकार हो चुकी है और इस हवाले से मजीद तफसीलात जो हैं वो आपके पास अगले 24 घंटों में आना शुरू हो जाएंगी, क्योंकि दूसरी तरफ से धमकियां दी जा रही हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को, और वो जज साहिबान जिन्होंने इमरान खान की जमानतें ली, प्रोटेक्टिव बिल्स दी गई, अब उनको भी धमकियां जो हैं वो दी जा रही हैं। और ये भी आपको याद रखना चाहिए, जो पाकिस्तान में कुछ लोग जो सहाफ़ी हैं एक गलत प्रोपेगेंडा कर रहे हैं और वो ये कह रहे हैं कि देखें जी जमानतें हो जाती हैं, क्यों हो रही हैं। आपको याद रखना चाहिए कि जब आप अपने आप को सरेंडर करते हैं तो ये आपका हक होता है, और कोई भी हो आपको जमानत अदालत जो है वो ज़रूर देती है। लाहौर हाई कोर्ट में खान साहब पीर को पेश होंगे और प्रोटेक्टिव बेल जो है इसकी दरखास्त बाकायदा इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दी गई और कहा गया कि आप हमें हिफाजती जमानत दें, हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश होना चाहते हैं। ये इसलिए किया जाता है, एक प्रोसीजर लॉ में मौजूद है, ताकि कानून को गलत तरीके से इस्तेमाल ना किया जाए। पाकिस्तान जैसे ममालिक के अंदर जहां पर कानून किसी के घर की लौंडी होता है, आप जिस तरह मर्जी इस्तेमाल करें, यहाँ पर ऐसी बेल्स की अहमियत जो है बढ़ जाती है ताकि एक्सप्लॉइट ना किया जा सके एक मुलजिम जिसके हकूक हैं और उन हकूक को पामाल ना किया जाए, इसीलिए ये काम जो है किया जाता है। आपको बताते चलें कि अब सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के गिर्द जो है ना वो घेरा तंग किया जा रहा है। 3 खबरें इंतहाई अहमियत की हामिल हैं। सिविल मार्शल लॉ की बात जो है वो की गई है और वो हालात कौन से थे और वो खबरें कौन सी थी कि तर्जुमान पाक फौज को टेलीविजन स्क्रीन पर जो पैगाम उनका जारी हुआ, जो मैं उनका ऑडियो क्लिप सुन रहा था, ये बातें उनकी तरफ से कहना पड़ी। आपको बताते चलें कि सोशल मीडिया पर ये खबरें रिपोर्ट हुई हैं, लेकिन इनकी कंफर्मेशन किसी तरह से नहीं आई। और खबरें क्या थी कि कुछ साथियों का रद्दअमल आया है और रद्दअमल ये था
کہ جناب اختلافات جو ہیں ان کو ختم کریں اور چیزوں کو آپ کو کول ڈاؤن کرنا چاہیے۔ پھر یہ بھی خبر سوشل میڈیا پر چلی کہ 2 سے 3 کور کمانڈرز نے تحریک انصاف کے خلاف کریک ڈاؤن کی مخالفت کر دی ہے اور معاملات کو یہ کہا گیا کہ افہام و تفہیم سے حل کیا جائے۔ ذرائع کے مطابق یہ بھی خبر لگی پاکستان کے سوشل میڈیا کے اوپر، جس کی بنیاد پر ترجمان پاک فوج کو آنا پڑا کہ کور کمانڈر کو تو احکامات کی عدم تعمیل پر تبدیل کر دیا گیا۔ وہ لاہور کے کور کمانڈر کی شاید وہ بات کر رہے ہیں جو سوشل میڈیا کے اوپر خبریں جو ہیں وہ گردش کر رہی ہیں۔ اچھا، اب یہ تمام باتیں کنفرم نہیں ہو سکتی، لیکن سوشل میڈیا کے اوپر یہ باتیں ہو رہی ہیں۔ آفیشیلی تردید کی گئی ہے پاک فوج کی طرف سے، اور پھر کیا پیغام جاری کیا گیا ترجمان پاک فوج کا، وہی کہتے ہیں، ترجمان ہیں میجر جنرل احمد شریف چودھری۔ انہوں نے یہ کہا کہ کسی افسر نے استعفیٰ نہیں دیا، کیونکہ خبر چل رہی تھی کہ شاید استعفیٰ جو ہے وہ آ گیا ہے، اور کہا یہ گیا کہ جناب یہ ہمارے اپنے لوگ ہیں اور ہم ان پر گولی نہیں چلا سکتے، اسی لیے انہوں نے استعفیٰ دے دیا۔ کسی آرمی آفیسر کا ذکر جو ہے وہ کیا گیا۔ فوج آرمی چیف کی قیادت میں متحد ہے۔ پھر یہ بھی ایک تاثر دیا گیا، سوشل میڈیا کے اوپر خبریں چل رہی تھی کہ شاید 2 سے 3 کور کمانڈرز جو ہیں انہوں نے بھی اختلاف کیا ہے، اور پھر ایک ریزسٹنس جو پایا گیا، اس کی بھی نفی کی گئی ہے ترجمان پاک فوج کی طرف سے، اور انہوں نے کہا کہ اندرونی شرپسندوں اور بیرونی دشمنوں کی پوری کوشش کے باوجود فوج جنرل عاصم منیر کی قیادت میں متحد تھی، متحد ہے اور متحد رہے گی۔ اس کو تقسیم کرنے کا خواب ہی رہے گا۔ کسی نے استعفیٰ دیا ہے اور نہ ہی حکم عدولی کی ہے۔ ایک سوال کے جواب میں DGISPR کا یہ بھی کہنا تھا کہ جنرل عاصم منیر سینئر فوجی قیادت دل و جان سے جمہوریت کو سپورٹ کرتی ہے اور کرتی رہے گی۔ مارشل لا کا کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ آرمی چیف اور ان کے ساتھ پوری عسکری قیادت جمہوریت پر یقین جو ہے وہ رکھتی ہے۔ ویورز، یہ وہ سٹیٹمنٹ ہے جو جاری کیا گیا ترجمان پاک فوج کی طرف سے، لیکن یہ ضرورت کیوں محسوس ہوئی؟ سوشل میڈیا پر جو چل رہا تھا وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا، اور دوسری طرف خواجہ آصف صاحب ہیں جن کی طرف سے یہ آئیڈیا جو ہے نا وہ فلوٹ کیا گیا، اور انہوں نے کابینہ کے اجلاس میں یہ بات کہی کہ جناب ہمیں جو حالات ہیں نا پاکستان کے، اور ہمیں ان حالات کے پیش نظر کرنا یہ چاہیے کہ ہم ایمرجنسی نافذ جو ہے کرتے تھے۔ یہ میں نے آپ کے سامنے ایک ٹائم لائن بھی واقعات کی رکھ دی کہ سپورٹ نہیں ملی۔ کابینہ آپ یہ اگر فیصلہ کر بھی لیتی ہے نا، تو دوسری طرف سے یعنی طاقتور حلقوں کی طرف سے سپورٹ آنا بہت ہی ضروری تھی، جو انہیں سپورٹ نہیں ملی۔ پیپلز پارٹی نے اس کی مخالفت کی ہے، پھر MQM کی طرف سے بھی مخالفت ہوئی، اور باقی کچھ اور لوگ بھی ہیں جنہوں نے اس کی مخالفت کی ہے، لیکن نون لیگ کی طرف سے یہ آئیڈیا فلوٹ کیا گیا۔ نون لیگ خود بھی چاہتی تھی کہ اگر اس طرح کی سچویشن ہو جائے تو پورا کا پورا ملک جو ہے ہم کنٹرول کر لیں گے، لیکن ویورز یاد رکھیں اگر ایمرجنسی لگ جاتی ہے نا، اس کے اپنے خد و خال ہیں۔ ایمرجنسی کے اندر حقوق آپ کے کس حد تک متاثر ہوتے ہیں، عدالتوں کا کیا کردار رہ جائے گا، ایمرجنسی کو کیسے لیگل ڈکلیئر کیا جائے گا، آئین میں سپورٹ کیا ہے، اور پھر اعظم نذیر تارڑ صاحب کی بریفنگ بہت ہی اہمیت کی حامل تھی۔ انہوں نے آ کر بتایا کہ آئین اور قانون میں کون سی ایسی شکل موجود ہے کہ آپ ایمرجنسی جو ہے لگا سکتے ہیں۔ ویورز، یہ تو باتیں ہو رہی ہیں، پاکستان کا نقصان اتنا زیادہ ہو چکا ہے نا، 300 کا ڈالر آپ کو جو ٹرپل سینچری نظر آ رہی ہے، یہ ٹرپل سینچری نہیں ہے بلکہ یہ 300 کراس کر گیا۔ آپ کو 320 کا بھی ڈالر پاکستان میں نہیں مل رہا۔ لوگ پریشان ہیں، حالات کس طرف جا رہے ہیں، لیکن خدا کر کے ہماری بھی تھوڑی سی کوشش تھی، اور پاکستان میں بھی آواز بلند کی گئی کہ خدا را انٹرنیٹ کو بحال کریں، لوگوں کے روزگار جو ہیں وہ متاثر ہو رہے ہیں۔ اس پر وزیر داخلہ نے نوٹیفیکیشن جو جاری کر دیا ہے۔ ویورز، ایسا لگتا ہے کہ طاقتور حلقے بھی کسی طرح جو ہے نا وہ انہوں نے آہستہ آہستہ اپنا ہاتھ جو ہے نا اس حکومت سے پیچھے کرنا شروع کر دیا ہے، کیونکہ آپ کو یاد رکھنا چاہیے یہ بات پاکستان کے مفاد میں ہے۔ آپ نے جن لوگوں کو خان صاحب کو گرفتار کرنے کے لیے بھیجا، آپ نے اس کا ریئیکشن دیکھا، اور لوگوں کو، چاہے آپ کا تعلق پاکستان کی فوج سے ہے یا پاکستان کے ایک سول شہری ہیں، کوئی بھی ہیں، جو کچھ پاکستان کے اندر ہو رہا ہے نا، کوئی ان حالات کو اچھا نہیں کہے گا، سب لوگ نا کنڈیم کر رہے ہیں۔ اس کا ایک واحد حل یہ ہے کہ آپ اپنی اس جو انوالومنٹ ہے سیاست میں اسے صفر کر دیں۔ جنرل باجوہ کی بہت زیادہ باقیات کی جو بات کی جاتی ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ جنرل باجوہ کا ایک بیگیج ہے۔ جنرل باجوہ کا وہ بیگیج پورے انسٹیٹیوشن کو جو ہے وہ اپنی لپیٹ میں لے گیا، اور جو کچھ جنرل باجوہ نے کیا وہ پاکستان کے لیے کسی طرح بھی قابل قبول نہیں ہے۔ جنرل باجوہ کے کردار کے حوالے سے نون لیگ بھی بولتی ہے، خان صاحب بھی بولتے ہیں، تمام جماعتیں بولتی ہیں، تو ان کا ایک بڑا ہی گھنونا کردار تھا۔ تو فوج کا مقصد اور فوج کا ایک کردار ہے، آئینی کردار ہے، اسے اس کردار سے باہر نہیں آنا چاہیے، اور یہ جو سول ایک مارشل لا کی سچویشن پیدا ہوئی ہے، یہ پاکستان کے حق میں جو ہے وہ بہتر نہیں ہے۔ ویورز، آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ یہ بھی کہا گیا ہے، جو میری کچھ لوگوں سے اسلام آباد میں بات ہوئی، کہ اس سے ملک کی مزید جو ہے بدنامی ہوگی، اور یہ پیغام جو ہے کراس دا بورڈ جو ہے وہ دے دیا گیا، یہ صحیح نہیں ہوگا۔ اب مریم نواز نے ایک دھمکی لگا دی ہے چیف جسٹس کو کہ خود عمران کی سیاست کے لیے استعمال کرنے پر سیاسی رد عمل کے لیے تیار رہیں، اور فضل الرحمان صاحب نے بھی ایک کال دے دی ہے کہ پورے ملک کے اندر جو ہے ہم اب دیکھیں گے کہ کس طرح سے آپ لوگ جو ہیں وہ اپنی کرسیوں پر بیٹھتے ہیں، اور سپریم کورٹ آف پاکستان کا باقاعدہ جو ہے وہ اب گھیراؤ کیا جائے گا۔ اچھا، اب یہ خبر ہے کیا؟ پیر کو اسلام آباد پہنچے فضل الرحمان صاحب نے یہ کال دی ہے، اور وہاں پر بیٹھ کر وہ باقاعدہ جو ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں آئین اور قانون کی بات کریں گے۔ اب سوال یہاں پہ نا بڑا امپورٹنٹ سوال ہے، اور سوال یہ ہے
کہ کیا رانا ثناء اللہ فضل الرحمان کے جو غنڈے ہیں، جو مدرسے کے بچے ہیں، کیا ان کو روکیں گے؟ اور کون سے ویژولز ہمیں دیکھنے کو ملیں گے؟ کیا یہ فضل الرحمان کے مدرسے کے بچے کیا سپریم کورٹ پاکستان کے اندر داخل ہوں گے؟ اور اگر ایسی صورتحال پیدا ہو گئی تو کیا پاکستان کی فوج، پاکستان کے طاقتور حلقے اپنا کردار ادا کریں گے؟ کیونکہ یہاں پر جس سیاسی جماعت کو بھی آپ ہاتھ ڈال لیں، جس کو بھی آئین اور قانون کے انڈر لانے کی آپ بات کریں نا، تو وہ پھر ایک ریئیکشن دکھاتا ہے۔ تو ان حالات میں سیاسی جماعتیں بات کرنے کے لیے تیار نہیں، اور فضل الرحمان جن کے اس ملک کے اندر سٹیکس نہیں ہیں، ووٹ بینک ان کا کہاں پہ سٹینڈ کرتا ہے وہ آپ کے سامنے ہے، تو کیا ایسے کرداروں کو اجازت دی جا سکتی ہے؟ ان جتھوں کو سپریم کورٹ آف پاکستان پر حملے کی اجازت دی جا سکتی ہے؟ اب یہ دیکھنا ہوگا کہ یہ جو کامران ٹیسوری صاحب نے کراچی میں ریلی نکالنے کی بات کی ہے، اظہار یکجہتی جنا، اور انہوں نے دوسری بات کی کہ افواج پاکستان کے ساتھ، دیکھیں اس کی ضرورت نہیں ہے، اور ضرورت اس بات کی ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے احکامات پر عمل کیا جائے۔ 90 روز میں آپ انتخابات کروائیں، ماضی میں یہی عدالتیں تھیں کامران صاحب، اور آپ کے حق میں، یعنی آپ کی حکومت کے حق میں فیصلے آ رہے تھے تو آپ سب خوش تھے۔ آج نہیں آ رہے۔ فضل الرحمان جو آج سپریم کورٹ آف پاکستان کا محاصرہ کرنے کے لیے بھائی صاحب نکل رہے ہیں، فضل الرحمان صاحب نے خود ہی کہا تھا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے اس احکام سے آئین اور قانون کی بالادستی ہوئی ہے۔ آج آپ کو وہ احکام برے لگ رہے ہیں اور آپ کیا کرنے نکلے ہوئے ہیں۔ شہباز شریف صاحب نے اسی سپریم کورٹ آف پاکستان کے بارے میں کہا تھا۔ آج ایک اور سازش بھی کی ہے شہباز شریف صاحب نے۔ شہباز شریف صاحب پر میں جتنی تنقید کرتا ہوں نا، ان کے ایک بہت ہی قریبی کا مجھے پیغام موصول ہوا ہے، اور انہوں نے مجھے کہا کہ آپ ذرا ہاتھ ہولا رکھا کریں، کیونکہ شہباز صاحب کے خلاف آپ بہت بولتے ہیں۔ میں شہباز صاحب کے خلاف نہیں بولتا، اور میں نے کہا تھا کہ میں آپ کو اس کا جواب جو ہے پروگرام میں دوں گا۔ میں شہباز شریف کے خلاف نہیں بولتا، میں پاکستان کے حق میں بولتا ہوں، میں پاکستان کے لیے بولتا ہوں، میں ان تمام طاقتوں کے حق میں بولتا ہوں جو پاکستان کو مضبوط کر سکتی ہیں، میں ان تمام طاقتوں کے خلاف بولتا ہوں جو پاکستان کو کمزور کر رہی ہیں۔ اب دیکھیں نا، اس بیان کی کیا ضرورت پڑی تھی؟ یہ باقاعدہ جو میری اطلاعات ہے نا، یہ باقاعدہ فرمائشی ایک پیغام دیا گیا، اور آپ نے جان بوجھ کر آپ فوج کو گھسیٹتے ہیں۔ کچھ فوج کا اپنا بھی کردار نیوٹرل ہونا چاہیے، لیکن دوسری طرف جو ہے نا، فوج کو پارٹی بنایا بھی جاتا ہے، اور پی ڈی ایم یہ کر رہی ہے، یعنی فوج اور عمران خان کو آمنے سامنے کھڑا کریں، اور جو خان صاحب نے بات کی نا کہ غلط فہمیاں، اب یہ اس کی ضرورت کیا تھی یہ پیغام دینے کی؟ اور پیغام انہوں نے کیا دیا کہ عمران خان کی اہلیہ فرح گوگی اور پی ٹی آئی کے سینئر قیادت کی کرپشن سے بھی آگاہ ہیں جنرل عاصم منیر صاحب، اور شمشیر اعزاز حافظ قرآن ایماندار آرمی چیف سے عمران خان نیازی خوفزدہ ہے، فوج کے سپہ سالار کے خلاف اس نے کی گھٹیا گفتگو دہشت گردوں کی حمایت ہے۔ میں آئی ڈونٹ وانٹ ٹو بائی دس۔ اس کی ایک ریزن ہے، چونکہ زیادہ مہینوں کی بات نہیں ہے، یہ لندن تھا جہاں پر نواز شریف نے جنرل باجوہ کے بارے میں کیا باتیں کہی۔ تو شہباز صاحب آپ اس وقت کہاں تھے؟ آپ اس وقت بولتے، آپ کہتے اس وقت شہباز شریف، اگر اس وقت جنرل باجوہ کا کردار گھنونا تھا تو آج آپ کس طرح جسٹیفائی کریں گے؟ چونکہ آپ حکومت کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، یہاں پر کسی کے کردار کو گھنونے کی میں بات نہیں کر رہا، لیکن ایک بات ضرور ہے کہ فوج کو پاکستان کی سیاست سے الگ رہنا چاہیے، چونکہ دشمن گھات لگا کر بیٹھا ہوا ہے، اور اس کا بہت ہی گہرا نقصان، بڑا نقصان پاکستان کو ہو رہا ہے۔ شاید ریلائزیشن نہیں ہے، یہاں پر ایک انا کی جنگ جو ہے وہ جاری ہے۔ میرا خاندان، میری حکومت، ہمارا خاندان سیاست میں رہے گا، ہم رہیں گے، ہمارے بچے رہیں گے، ہم اس سے آگے بڑھ ہی نہیں رہے۔ ہمارا جو ہمسایہ ملک ہے وہ نئی نئی ٹیکنالوجی پہ کام کر رہا ہے، تعلیم پر کام کر رہا ہے، چاند پہ پہنچ گیا، اور آج جو ہے وہ ہم پاکستان کے اندر اپنے حالات جو ہیں، اپنے ایک جو فارم آف گورنمنٹ ہے، ایک ڈھانچہ جو ہے اس کو ٹھیک نہیں کر پائے۔ ہم نے کون سی سائنس کے اندر ترقی کرنی ہے؟ ہم نے کون سے کوئی جھنڈے جو ہیں وہ گاڑے ہیں؟ چونکہ سیاستدان جو ہیں، گھرانے، شاید ان کی تعلیم و تربیت نہیں ہوئی، یا یہ جو لوگ کسی کے کندھوں پر جب چل کر آتے ہیں، سفارش سے آتے ہیں، تو نظام ویورز پھر اسی طرح خراب ہوتا ہے۔ آج جو کچھ اس ملک کے اندر ہو رہا ہے، پاکستان کی افواج یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ ان تمام سٹیک ہولڈرز کو بٹھائیں اور ایک تو ان کی صلح کروائیں، یہ ضروری ہے ملک کے لیے۔ اور پھر یہ سپریم کورٹ آف پاکستان اور کہ جس طرح بے توقیری کی جا رہی ہے، یہ عمر عطا بندیال کی بے توقیری نہیں ہو رہی، یہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے لیے میرا ایک سوال ہے، اور آپ ضرور قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو میرا بے شک پورشن کاٹ کے بھیج دیں اور ٹیگ کریں انہیں، سپریم کورٹ آف پاکستان کو بھی، کہ قاضی فائز صاحب نا ایک ویڈیو ان کی بڑی وائرل ہوئی جس میں وہ لوگوں کو پیچھے کر رہے ہیں، وہ ریڑھی باندھ بھی ان کے راستے میں آ جاتا ہے۔ تو کیا اب وہ دوبارہ نکلیں گے پیر کو؟ چونکہ ان کے گھر میں فضل الرحمان صاحب آ رہے ہیں، تو فضل الرحمان کے مدرسے کے بچوں کو کیا وہ پیچھے دھکیلیں گے؟ یہ ایک بنیادی سوال ہے۔ اور کیا قاضی فائز عیسیٰ صاحب اپنے گھر کی حفاظت کے لیے سپریم کورٹ کے دروازے پر کھڑے ہوں گے یا نہیں ہوں گے؟ غریبوں کی ریڑیاں تو آپ نے دھکے دے کر راستے کلیئر کروا لیے تھے، تو اب دیکھنا یہ ہوگا کہ مدرسے کے بچوں کو آپ پیچھے دھکیلتے ہیں یا پھر آپ بھی انتظار کر رہے ہیں اور تماشا دیکھ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے، یہ وہ چیف جسٹس ہے جس نے میرے خلاف کارروائی کروائی، ریمارکس دیے، کیس سنا گیا، تو سانوں کی